وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئتا الف الف مرۃ۔ سامعین اکرام، سورہ زمر آیت نمبر 2، آج کا موضوع دین کا حقیقت میں کیا مطلب ہے۔ اس کے ساتھ سامعین اکرام آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم، اس کتاب کا اتارا جانا اللہ کی طرف سے ہے جو بڑی عزت والا بڑی حکمت والا ہے۔ سامعین اکرام، سورہ الزمر آیت نمبر 2۔ سامعین اکرام، سورہ زمر، اس کا مرکزی موضوع جو ہے میں نے آپ کو بتایا ہے اخلاص فی الدین، یا بندگی اللہ کے لیے خالص کر دینا۔ یہ یاد رکھیں، یعنی اس کا موضوع جو ہے وہ آپ یاد رکھیں اور یہ اس پہ آپ غور بھی کریں۔ آج کا سبق آیت نمبر 2 ہے، لفظی ترجمہ انا انزلنا الیک الکتاب، میں نے نازل کی ہے آپ کی طرف یہ کتاب بالحق حق کے ساتھ، فاعبد اللہ مخلصا لہ الدین، تو آپ اللہ کی بندگی کیجئے اور اللہ کے لیے دین کو خالص کر دیں۔ اس کا شان نزول میں نے آپ کو بتایا تھا، تقریباً 5 ہجری 5 نبوی۔ ایک بات جو ہے سامعین اکرام بالکل واضح ہو جانی چاہیے، ایک تو یہ ہے کہ اپنی ہماری حقیقت کیا ہے، یہ آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے اور بالکل ایسے ہونا چاہیے کہ یقین اس پہ آپ کو حاصل ہو اپنی حقیقت۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہمارا جو مقصود ہے وہ کیا ہے، یعنی دنیا میں آنے کا مقصد یا روح کو جسم ملنے کا مقصد، یہ دونوں ایک ہی چیز ہے۔ کیونکہ حقیقت میں تو ہم سامعین کرام روح ہیں، اور حقیقت میں ہم اوپر سے آئے ہیں چند دنوں کے لیے، بلکم فی الارض مستقر و متاع الہین، تمہارے لیے اس یعنی یہاں ٹھہرنا ہوگا، یہ بھی تو منا ہے نا کہ یہاں سے اترو، تمہارے لیے زمین میں ایک تھوڑا سا عارضی ٹھکانہ ہے، مستقر و متاع، عارضی فائدہ ہے، ٹھکانہ ہے ایک خاص وقت تک کے لیے۔ ایک تو سامعین اکرام یہ ساری باتیں ذہن میں ہونی چاہیے۔ اب جب ہم اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتے ہیں اور اس سے پوچھتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہمیں بتاتا ہے کہ میں نے تمہیں اپنے لیے پیدا کیا ہے، اور وَأَنَّ إِلَىٰ رَبِّكَ الْمُنْتَهَىٰ، اے انسان تیری انتہا تو تیرا رب ہے۔ اور پھر ہم جب دیکھتے ہیں تمام پیغمبران کرام اللہ تعالیٰ کی طرف دعوت دینے والے ہیں اور اللہ کی بندگی کی دعوت دینے والے ہیں، اور اللہ کی دعوت دینے والے، یہ دونوں باتیں ہیں۔ دیکھیں یہ دو مختلف چیزیں ہیں، بندگی رب اور رب،
رب اور بندی رب تو مقصود ہے، پھر بندگی رب جو ہے وہ اس کا ذریعہ ہے، یہ بات ذرا نوٹ کر لیں۔ اللہ کی عبادت جو ہے وہ ایک ضرورت ہے اور رب جو ہے وہ منزل ہے۔ جیسے کہ اس بات کو اگر میں سیدھی طرح آپ کو بیان کروں تاکہ آپ سمجھ جائیں، دیکھیں ایک راستہ ہوتا ہے ایک منزل ہوتی ہے، منزل اور راستے میں فرق ہے، راستہ منزل نہیں ہوتا، اور منزل تو منزل ہوتی ہے، راستہ منزل کی طرف جاتا ہے، ہر راستہ اپنی منزل کی طرف جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی عبادت یا اس کی بندگی یہ ایک راستہ ہے، یہ ایک ذریعہ ہے، یہ ایک طریقہ ہے جو آپ کو اللہ تک پہنچا دے گا۔ اس سلسلے میں قرآن پاک کی وہ آیت بھی میں آپ کو یاد دلا دوں، اِنَّ رَبِّي عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيم، میرا رب جو ہے وہ صراط مستقیم پر ہے، یعنی میرے۔ پھر دوسری جگہ اگر میں آپ کو یاد دلاؤں سورہ نحل کی آیت کہ وَعَلَى اللَّهِ قَصْدُ السَّبِيل، سیدھا راستہ تو اللہ تک جا پہنچتا ہے، یعنی راستہ اور منزل، یہ تھوڑی سی اگر آپ کی الجھن ہو تو اس کو دور کر لیجئے۔ تو بہرحال اب یہ ہے نا کہ آج کی جو ہم نے سورت آیت پڑھی ہے کہ اِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ، ہم نے نازل کی ہے آپ کی طرف یہ کتاب، بالحق، حق سے یعنی ایک مقصد سے، یعنی یہ اس کا مقصد جو ہے وہ سچا ہے، وہ حق ہے۔ اب کتاب کا مقصد کیا ہے یہ تھوڑی سی آپ نے سوچنی ہے بات، اور یعنی کتاب آئی ہے، اب یہ کتاب کیا ہے، یہ تو نشان منزل بتاتی ہے، اس منزل کا راستہ بتاتی ہے۔ ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، قرآن تو وہ راستہ بتاتا ہے جو سب سے زیادہ سیدھا ہے۔ تو ایک بات جو ہے یہ بالکل آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے، اصل میں کتاب بھی ہم نے چھوڑ دی ہے، منزل کے بارے میں بھی، منزل بھی ہم سے چھوٹ گئی ہے اور ہماری منزل بن گئی ہے باطل، اور باطل جب آپ کا مقصد بن جائے تو پھر قرآن کی آپ کو ضرورت نہیں رہتی۔ یہ بات اچھے طریقے سے سوچ لیں، سمجھ لیں کہ آج جس طریقے سے ہم نے کتاب کو چھوڑ دیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری یعنی ہمارے اعمال سے یوں لگتا ہے کہ دنیا ہماری منزل بن گئی، دنیا ہماری منزل بن گئی ہے، اور ہم منزل کی طرف، اپنی منزل کی طرف آپ دیکھ لیں دوڑے چلے جا رہے ہیں، اور مال اور دنیا سے ہماری محبت شدید تر ہے۔ وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمَّا، مال سے تو تم ٹوٹ کے محبت کرتے ہو۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ أَلْهَاكُمُ التَّكَاثُرُ حَتَّى زُرْتُمُ الْمَقَابِرَ، یہ کثرت کی طلب نے تمہیں غفلت میں ڈال دیا ہے، تکاثر، یہاں تک کہ تم مقبروں تک پہنچ جاتے ہو۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جس کے بارے میں ہم غلط فہمی کا شکار ہو گئے ہیں۔ بہرحال اپنے مضمون کی طرف ہم آتے ہیں، اِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ، ہم نے آپ کی طرف یہ کتاب نازل کی ہے، بالحق، حق کے ساتھ، یعنی ایک مقصد ہے اس کا، اور وہ مقصد میں نے آپ کو بتایا ہے کہ مقصد اللہ ہے، اور یہ کتاب اس صراط مستقیم کی نشاندہی کرتی ہے، یہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا۔ اب بات رہ گئی بندگی کی، فعبد اللہ مخلص لہ الدین، اللہ کی بندگی کرو اور دین اس کے لیے خالص کر لو۔ یہ بہت اہم، سامعین کرام، الحمدللہ یہ یعنی اس صورت میں بہت اچھے طریقے سے اللہ تعالیٰ نے وضاحت کر دی ہے کہ ہمیں کرنا کیا ہے، اور ہمیں بتا دیا ہے کہ ہماری کامیابی کا راز کس چیز میں ہے۔ دیکھیں ایک خزانہ ہے، مثال کے طور پہ میں عرض کر رہا ہوں، ایک خزانہ ہے اور وہ بہت ٹیڑھا میڑھا گنجلک ہوتا ہے۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ پہلے زمانے میں بینک وغیرہ نہیں تھے، یہ نہیں تھے، وہ نہیں تھے، تو خزانہ بنا دیا جاتا تھا، پھر اس کا راستہ جو ہے وہ ایک نقشے میں محفوظ کر لیا جاتا تھا، گنجلک کا راستہ ہوتا تھا۔ وہ پہلے کہانیوں میں آپ پڑھتے ہوں گے کہ یہ یعنی خزانے کا وہ نقشہ،
تو لوگ جو ہے اپنے مال و دولت اور کے انبار اس طریقے سے چھپا دیا کر دیتے ایک گڑے میں اور بہت بڑے گڑے میں، جتنی بھی جس کے پاس ایک خزانے کا نقشہ پھر ہوتا تھا پھر وہ، تو خیر یہ بچپن میں ہم نے پڑھا ہے، لیکن یہ ہے کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک تو انسان کی انتہا کیا ہے؟ رب۔ اب رب جب میں کہتا ہوں سامعین کرام تو اس سے میری مراد یا قرآن کی مراد کیا ہوتی ہے؟ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے، یہ بات اچھے طریقے سے سنیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے اور ہمیں بتا دیا ہے کہ میں تمہاری منزل ہوں، میں تمہارا مقصود ہوں، میں تمہارا مطلوب ہوں، میں ہی تمہارا محبوب ہوں۔ یعنی اللہ تعالیٰ ہماری منزل ہے، ہمارا مقصود حیات ہے، ہمیں پہنچنا ہے اللہ کے پاس۔ کس طریقے سے؟ یعنی اس طریقے سے کہ ہمیں اللہ کی معرفت حاصل ہو جائے، نمبر ایک، اور ہمیں اللہ کا قرب حاصل ہو جائے، قرب الہی۔ پھر لقاء اللہ کے الفاظ ہیں، ملاقات اللہ کی، قرآن میں یہ الفاظ آئے ہیں، ایک جگہ نہیں ہے، کافی جگہ ہیں۔ دیکھیں اچھا، پھر آئے ہیں دیدار کے الفاظ، وجوہ یومئذ باسرۃ ناظرۃ الی ربہا ناظرہ، اس دن باس چہرے کھلے ہوئے ہوں گے اور اپنے رب کی طرف دیکھ رہے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ کا دیدار، اللہ سے ملاقات، اللہ کا قرب، اللہ کی معرفت، یہ ہماری منزل ہے، یہ ہماری انتہا ہے۔ اس کے لیے ہم آئے ہیں، ہم نے اس کے لیے کوشش کرنی ہے، اور یہاں اپنے باطن کی نگاہوں کو وا کرنا ہے، کھولنا ہے، یعنی اپنے باطن سے یہاں حق کو پہچاننا ہے، دیکھنا ہے، باطن کی آنکھوں سے، بصیرت کی آنکھوں سے رب کو دیکھنا ہے۔ یہاں آپ بصیرت کی نگاہوں سے دیکھیں گے اور وہاں آپ کو جو جسم دیا جائے گا اس کی آنکھوں سے آپ دیکھیں گے۔ یہاں بنتا ہے بصیرت کی آنکھوں سے اللہ تعالیٰ کو دیکھنا، اس کا دیدار، اس کی، میں اگر تھوڑے سے آسان الفاظ میں کہوں کہ اس کی قدرت کا آپ نے مشاہدہ کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کو یہاں محسوس کرنا ہے۔ اور پھر حدیث میں اس کا طریقہ بھی آیا ہے، زیادہ تفصیل تو نہیں ہو سکتی کیونکہ یہ موضوع تھوڑا سا نازک ہے، نازک مطلب سمجھ میں نہیں آنے والا نا، ایسے بالکل ایسے کیسے میں گلاس میں پانی ہے تو میں کہوں کہ بھئی یہ پانی ہے، تو اس طریقے سے نہیں ہوتا۔ باطن کے بارے میں ساری ہماری عقل جو ہے وہ جان نہیں سکتی، بہرحال پھر بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا کے بیٹے ابن عباس کو فرماتے ہیں کہ احفظ اللہ یحفظک، احفظ اللہ تجدہ تجاہک، اللہ کی حفاظت کرو۔ کیا مطلب؟ اللہ تعالیٰ کے احکامات، امر و نواہی کی حفاظت کرو، یحفظک، اللہ تعالیٰ تمہاری حفاظت کرے گا، احفظ اللہ، اللہ کی حفاظت کرو، تجدہ تجاہک، تم اسے اپنے سامنے پاؤ گے۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم، جو حدیث جبرائیل ہے، جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور مختلف باتیں پوچھی، تو یہ جو مقام احسان ہے یہ ہمارے دین کا حصہ ہے سامعین کرام، یعنی دین کا حصہ ہے۔ تو اس میں کیا تھا کہ مل احسان یا رسول اللہ، جبرائیل علیہ السلام نے حضور سے پوچھا کہ احسان کیا ہے، تو حضور نے فرمایا کہ ان تعبد ربک کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، احسان یہ ہے کہ تم رب کی بندگی ایسے کرو گویا کہ تم اسے دیکھ رہے ہو، اور اگر ایسا نہیں تو پھر یہ کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے، یعنی یہ احساس تم میں پیدا ہو جائے۔ بہرحال یہ، یعنی میں ایک جملہ کہنا چاہ رہا تھا وہ میں نے نہیں کہا، وہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں نے یہ اس بات سے شروع کی تھی بات، کہ آپ نے یہاں باطن کی نگاہوں سے حق کو پہچاننا ہے، حق شناس بننا ہے، اور بصیرت کی آنکھوں سے قدرت کا یہاں مشاہدہ کرنا ہے، یہ بات آسان ہے۔
قدرت کا مشاہدہ تو مطلب یہ ہے کہ ہو سکتا ہے، یہ ساری کائنات جو ہے یہ اللہ نور السماوات والارض ہے، تو لہٰذا قدرت کا مشاہدہ تو بالکل ہو سکتا ہے، یہ سارے ہم مشاہدے کر رہے ہیں۔ قدرت کا مشاہدہ کرنا ہے، رب کو اپنے سامنے پانا ہے، یہ مقام احسان ہے۔ کأنک تراہ، گویا کہ تم اسے دیکھ رہے ہو۔ اچھا، یہ مقام احسان ہے، اور اگر یہ ہم نے حاصل نہیں کیا اور باطنی نگاہیں ہماری کوری رہیں، اندھی رہیں، تو پھر ہوگا کیا کہ وہاں بھی حق شناس ہم نہیں ہو سکیں گے۔ روز قیامت ایک ہی ہستی ہوگی اللہ تعالیٰ کی، لیکن بات یہ ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے، من کان فی ہذہ اعمی فہو فی الآخرۃ اعمی، جو یہاں اندھا رہا وہ وہاں بھی اندھا رہے گا، جو یہاں حق شناس نہیں بنا وہ وہاں بھی کورا رہے گا۔ وَإِنَّهُمْ عَنْ رَبِّهِمْ يَوْمَئِذٍ لَّمَحْجُوبُونَ، ایسے لوگ جو ہیں قیامت کے دن دیدار سے محروم کر دیے، حجاب میں ہوں گے۔ یہ ایک بات بڑی کڑی بات ہے، لیکن یہ ہے کہ ہم نے اس کو سمجھنا ہے۔ اصل میں دیدار الہی ہماری منزل ہی نہیں ہے، ملاقات، دیدار، معرفت، قرب، یہ ہماری منزل نہیں ہے۔ ہماری منزل تو ظاہری پیسہ دنیا بن گئی ہے، افسوس کی بات ہے۔ بہرحال، تو میں یہ کہہ رہا ہوں سامعین کرام کہ حق کا مشاہدہ ہم نے کرنا ہے، باطن کی نگاہوں سے اپنی باطنی نگاہوں کو کھولنا ہے۔ اب یہ کیسے ہوگا؟ اس کا طریقہ کار بہت آسان ہے۔ وہ کیا ہے کہ آپ فاعبد اللہ مخلصا لہ الدین، بہت پیارا جملہ ہے سامعین کرام، فاعبد اللہ کی بندگی ایسے کریں کہ دین اس کے لیے خالص کر دیں، مخلصا لہ الدین۔ اور یہ صورت خاص طور پہ الزمر جو ہے، قل اللہ اعبد مخلصا لہ دینی، قرآن میں اور بھی جگہ آئی ہیں ایسی باتیں، لیکن اس صورت میں خاص طور پہ اللہ تعالیٰ نے زور دے کے کہا ہے کہ تم اللہ کے لیے دین کو خالص کر لو۔ اب دیکھیں، میرے پاس ٹائم ہو سکتا ہے محدود ہو جائے، میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ یہ سمجھ لیں کہ دین کیا ہے نمبر ایک، اور دین کو اللہ کے لیے خالص کیسے کیا جاتا ہے، یا اس کی وجہ کیا ہے، کیوں کیا جاتا ہے۔ دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے، پھر ہماری ترقی کا راستہ بھی اس نے متعین کر دیا ہے، جو کہ بہت آسان ہے، یہ بات ذرا ذہن میں رکھیں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ تمہارے لیے ما جعل علیکم فی الدین من حرج، دین میں اس نے تمہیں تنگی نہیں رکھی ہے، دین و یسر سہلۃ بیضا، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ دین آسان ہے، الدین یسر آسان ہے، سہلتن سہل ہے، بیضا روشن ہے۔ ہم نے ذرا ہم نے اپنے لیے خود مشکلات بنا رکھی ہیں۔ بہرحال، میں دین کی پہلے بات سن لیں، میں نے کہی بھی ہے، دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ دین ہے کیا اصل میں۔ دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے انسان کو، مجھے آپ کو پیدا کیا ہے، اس کی کامیابی کا راز بہت آسان طریقہ اس میں رکھ دیا ہے، یعنی بہت آسانی سے انسان اپنی منزل تک پہنچ جاتا ہے۔ وہ آدمی چاہے غریب ہو چاہے امیر ہو، ظاہری طور پہ پیسے ہوں یا نہ ہوں، دونوں ہاتھ ہوں یا نہ ہوں، دونوں پاؤں ہوں نہ ہوں، کوئی بات نہیں، لنگڑا لولا لنجا، یہ سب جو ہے اپنی منزل کو آسانی سے پہنچ سکتے ہیں۔ کیونکہ ادھر شریعت کا یہ بھی وہ ہے کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، آپ کہیں گے نا کہ بھئی، مجھ سے یہ کسی نے کہا بھی تھا ایک زمانے میں کہ بھئی ہم تو دین کو کیسے اختیار کریں، اللہ تعالیٰ تو قربانی مانگتا ہے، پیسے یہ کرو وہ کرو۔ تو بہرحال، یہ تو اس کی اپنی ذہنیت تھی جس نے مجھے کہا تھا، لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ یہ ایسی کوئی بات نہیں، آپ کے پاس پیسے ہیں، ایک روپیہ ہے اس میں سے ایک آنا ایک پیسہ نکال دیں، لاکھ روپے ہیں تو اس میں سے جو بھی مطلب آپ کی استطاعت ہے یا جو حکم ہے شریعت کا، اس کے مطابق آپ، اللہ تعالیٰ تو آپ سے یہ معین تعداد تو نہیں مانگتا۔ آپ دیکھیں نا، زکوٰۃ جو ہے وہ 2.5% ہے، آپ کے پاس صاحب نصاب ہیں تو صرف 2.5% ہے، اور پھر جتنا مال ہے اس کا 2.5% آپ دے دیں مثال کے طور پر۔ دین سامعین کرام ہے کیا؟ دین سارا، یعنی اصل اگر میں بتاؤں نا، وقت بھی میرے پاس تھوڑا ہے، اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ تم دنیا میں، میں نے تمہیں اجازت تو دے دی ہے کہ من چاہی تم زندگی گزار سکتے ہو، تمہارے پاس نفس ہوگا
تمہارے پاس عقل ہوگی، ارادہ ہوگا، اختیار ہوگا، لیکن اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں کہ تم وہ اختیار خود نہ استعمال کرو، زندگی اپنی مرضی سے نہ گزارو، بلکہ تم زندگی میری مرضی سے گزارو۔ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى، میں تمہیں بتاؤں گا کہ زندگی کیسے گزارو۔ تو فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، جس نے بھی ان ہدایات کا اتباع کیا اس میں نہ کوئی خوف ہوگا نہ کوئی غم ہوگا۔ دوبارہ میں یہ کہہ رہا ہوں، بہت قیمتی جملہ ہے، سنیں کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی کامیابی اس بات میں رکھی ہے کہ زندگی جب یہ گزارے تو اپنی مرضی سے نہ گزارے۔ ٹھیک ہے، میں دوبارہ کہہ رہا ہوں، یہ چیز جو ہے یہ ہمارے ذہن میں نہیں ہے، ہم نے دین کو اصل میں ایک طرف محدود کر دیا ہے، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، ایسی بات نہیں ہے، وہ بھی دین کا حصہ ہے لیکن سارا دین وہ نہیں ہے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے، دوبارہ ذرا آہستگی سے میں کہہ رہا ہوں، آپ غور سے اسے سنیں، کہ تمہیں میں جب زندگی دوں اور تمہیں میں اختیار دوں زندگی گزارنے کا، تم وہ اختیار نہ استعمال کرو، مجھ سے پوچھو، اپنا اختیار مت استعمال کرو، مجھ سے پوچھو، میں تمہیں بتاؤں گا کہ تم نے کیا کرنا ہے، کیا کھانا ہے، کیا پینا ہے، اور کیا روزگار ہے، روزگار کس طرح کرو گے، نوکری کس طرح کرو گے، کام کس طرح کرو گے، سو گے کس طرح، چلو پھرو گے کس طرح، کھانا کس طرح کھاؤ گے، طہارت کے مسائل آ گئے ہیں، اور شادی کرو گے تو پھر بیوی کے ساتھ کیا، بیوی کے کیا حقوق ہیں، اور بیوی کے لیے بتا دیا گیا ہے شوہر کے کیا حقوق ہیں۔ اکثر یہ ہے کہ بیویاں گلہ مند رہتی ہیں نا، لیکن زوجین کو پتہ نہیں ہوتا کہ ہمارے کیا حقوق و فرائض ہیں۔ تو بہرحال وہ تو ہم نے اپنی مرضی سے طے کر لی ہیں، لیکن میں اس کے بارے میں بات نہیں کر رہا، لیکن اللہ تعالیٰ نے تمام زندگی گزارنے کا ایک سلیقہ اور طریقہ بتا دیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے انسان کی کامیابی کا راز اس میں رکھ دیا ہے کہ یہ زندگی اپنی مرضی سے نہیں گزارے گا، اگر نہیں گزاری اس کا ٹھکانہ جنت ہے، اگر اس نے زندگی اپنی مرضی سے گزار لی یا دین کو میری اپنی خواہشات کے تابع کر لیا جس طرح کہ ہم نے کیا ہوا ہے، تو اس کا ٹھکانہ جو ہے جہنم ہے۔ یہ اچھی طریقے سے بات ذہن نشین کر لیں۔ یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں فاعبد اللہ مخلصا له الدین۔ اب عبادت کسے کہتے ہیں؟ سب نکلا، عبادت کا معنی بھی ہم نے محدود کر لیا، اصل میں ایسی بات نہیں ہے، عبادت صرف نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ یا نوافل اور تسبیحات کا محض اس کا نام نہیں ہے، اگرچہ وہ شامل ہے لیکن محض اس کا نام نہیں ہے۔ یہ آپ کو میں بندگی اسے کہتے ہیں کہ آپ کا سر جھک جائے اللہ تعالیٰ کے سامنے۔ بلا من اسلم وجہہ للہ وہو محسن فلہ اجرہ عند ربہ ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، جس نے اپنا سر جھکا دیا اللہ تعالیٰ کے سامنے اور اس میں یہ مخلص بھی ہے، اس کے لیے اجر ہے، فلہ اجرہ عند ربہ ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، اس کے لیے نہ کوئی خوف نہ کوئی غم۔ تو بہرحال سامنے کرام، عبادت کے میں نے معنی بتا دیے، عبادت کیا ہے؟ ٹوٹل اطاعت، صبح سے لے کر شام تک اور شام سے لے کر صبح، سارے معاملات میں اللہ کی مرضی۔ دین اس کے لیے خالص کر لینا، مخلص اللہ الدین، دین یعنی طرز زندگی آپ نے اللہ کے لیے، یہ میں نے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے سامعین کرام آپ کو بتا دیا ہے، میں نے اپنا حق ادا کر دیا ہے، سمجھ میں نہیں آتا مزید پوچھ لیں اس میں، ورنہ جو ہے یہی طریقہ ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے ابھی آگے اللہ للہ الدین الخالص، دیکھو اللہ کے لیے ہے خالص دین، اللہ کا حق ہے، یعنی زندگی گزارنے کا طریقہ بتانا اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے یہ میرا حق ہے، میں تمہیں بتاؤں گا۔ وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے میں نے اسے دونوں راستے بتا دیے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل الحق من ربکم فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، حق رب کی طرف سے ہے، جس کا جی چاہے یقین کر لے اور ایمان لے آئے، اور جس کا جی چاہے انکار کر دے۔ ہم نے تو من حیث القوم انکار کیا ہوا ہے، اسلام سے انکار ہے، توحید سے انکار ہے، رسالت سے انکار ہے،
جنت سے انکار ہے، جہنم سے انکار ہے، بس اپنی من چاہی زندگی۔ اس معاشرے کی اگر آپ بات سننا چاہتے ہیں تو وہ یہ ہے کہ ہم نے من چاہی زندگی گزارنے کا عزم کر رکھا ہے اور من چاہی زندگی گزار رہے ہیں۔ غلط ہو، صحیح ہو، قرآن کے مطابق ہو، نہیں ہو، بس معاشرے کے مطابق اور رواج کے مطابق ہم نے رہنا ہے، اپنی مرضی سے زندگی جینی ہے۔ یہ بہت تباہ کن روش ہے، یہ بات میں آپ کو بالکل واضح طور پہ بتا دوں، یہ ایک تباہ کن روش ہے۔ یہ روش آپ کو جہنم میں لے جا کے، یہ آپ کو گارنٹی دیتی ہے، یہ روش، اس روش کے مطابق زندگی گزارنا یہ گارنٹی ہے اس بات کی کہ جہنم آپ کا ٹھکانہ ہے۔ یہ بات میں آپ کو قرآن کی روشنی میں بالکل واضح طور پہ بتا رہا ہوں۔ من اضل ممن اتبع ہواہ بغیر ہدى من اللہ، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کون ہے گمراہ اس شخص سے جو زندگی گزار رہا ہے اپنے اللہ کی ہدایت کے بغیر۔ ومن اضل ممن اتبع ہواہ بغیر ہدى من اللہ۔ بہرحال یہ سارے مضامین ہیں سامعین کرام، آپ نے غور کرنا ہوگا اس پہ، ابھی میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا انزلنا الیک الکتاب بالحق فاعبد اللہ مخلصا لہ الدین۔ ترجمہ سنا دیں، انا انزلنا الیک الکتاب، ہم نے نازل کی ہے آپ کی طرف یہ کتاب، بالحق ایک مقصد سے، اس میں سچ ہے، اس میں ایک مقصد ہے۔ اب فاعبد اللہ مخلصا لہ الدین، اللہ کی بندگی اختیار کر لو اور دین اس کے لیے خالص کر لو۔ اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ۔ انا انزلنا الیک الکتاب بالحق فاعبد اللہ مخلصا لہ الدین۔ We sent down to you the book with the truth, so serve God, devoting your religion to him۔ اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا، انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔